बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तदा रब्ब करीम के इसम अज़ीम से जो खालिक अर्ज़ समा है, मालिक शर्क़ व गर्ब। दुरूद व सलाम शान कायनात, जाने कायनात, नबी मुकर्रम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम पर। आमिर उस्मान आदिल अपने यूट्यूब चैनल और ऑफिशियल फेसबुक पेज पर पाकिस्तान और दुनिया भर में बसने वाले सफ़ीरान वतन को सलाम अर्ज़ करता है। जी नाज़रीन, गुजरात में माहौल सियासत का गर्म है। कुल्ला चोर जलालपुर जट्टा, जहां आज से कुछ रोज़ कबल पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की चीफ ऑर्गेनाइज़र मोहतरमा मरियम नवाज़ भुट्टो तशरीफ़ लाईं और उन्होंने चौधरी अली वड़ाइच कुल्ला चोर की मेज़बानी में एक वर्कर्स कन्वेंशन जो जलसे की सूरत इख्तियार कर गया, उससे खिताब किया। और अब जनाब चौधरी हुसैन इलाई, चौधरी वजाहत हुसैन के सपूत और इस हल्के से साबिक MN ने उन्होंने जवाबी वार के तौर पर अपनी इंतहाबी मुहिम का आगाज़ कुल्ला चोर से ही किया है। गुज़रे कल कुल्ला चोर में उनका एक सियासी जलसा, सियासी इकट्ठ उसको कह लें, वो मुनक्किद हुआ। इस जलसे में चौधरी हुसैन इलाही ने क्या पैगाम दिया है अपने सियासी खरीफों को, और अब एक वीडियो वायरल है नाजरीन इस जलसे की, कमाल की वीडियो है। अमूमी तौर पर सियासी प्रोग्रामों में, जलसों में ये होता है कि जो मतवाले जाले हैं वो खाने की मेज़ें उलट देते हैं, कभी बिरयानी पे झगड़ा होता है, देगें तक उठा के लेके जाते हैं। लेकिन ये जो चौधरी हुसैन इलाई के इस प्रोग्राम की, इस जलसे की, इस इकट्ठ की वीडियो वायरल हुई है, वो बहुत कमाल की चीज़ है। आइए देखते हैं कि कारकुनान किस अंदाज में अपनी भूख मिटाने का सामान कर रहे हैं। नाज़रीन, आपने देख लिया जनाब कि प्लेटें हवा में, क्या खूबसूरत मंजर है कि प्लेटें हवा में तैरती हुई नजर आती हैं। और ये वीडियो चूँकि पॉलिसी है हमारी, हम इस पे जो गलाजत है गाली गलोच की, वो अपने क़ारीन को, सामीन को, नाजरीन को नहीं सुना और दिखा सकते, लिहाजा इसकी आवाज़ हमने दबा रखी है। वगरना सुना जा सकता है कि कारकुनान या शुरका वो खूब एक दूसरे को मुगल्लज़ात से नवाजते हुए नजर आते हैं। अब नाज़रीन आ जाए जलसे पर। जलसे की तादाद के हवाले से ज़ाहिर है जो भी जलसा होता है, जिसका जलसा होता है वो इसको कामयाब करार देता है, और जो सियासी हरीफ होते हैं वो इस जलसे को मुकम्मल तौर पर एक फ्लॉप शो कहते हैं या इसको एक नाकाम शो कहते हैं। चूँकि ये एक इकट्ठ था चौधरी हुसैन इलाही का, और जो मकामी सहाफ़ी हैं जलालपुर जट्टा के कुछ, उन्होंने जलसे के शुरका की तादाद जो है उसको महज 200 से 300 बताया है। जी नाज़रीन, मेरे ज़राए के मुताबिक जो पंडाल था, जिस जगह पर एक बड़ा वसी कोई अहाता कह लें, वहाँ पर जलसा जो था ये मुनक्किद किया गया। और नाज़रीन, एक गुर की बात यह है कि कोई भी इकट्ठ हो, कोई जलसा हो, तो वहाँ जो जिस कैटरिंग वाले ने या टेंट सर्विस वाले ने खाने का बंदोबस्त किया होता है, उससे आपको एक तो कुर्सियों की दुरुस्त तादाद भी पता चल सकती है, और कितने लोगों के लिए खाने का एहतमाम था इस बात का भी पता चलाया जा सकता है। मेरी इतलात के मुताबिक जी पहले 800 बंदे के लिए खाने का एहतमाम का कह दिया गया था, और फिर 800 से वो 1200, और फिर वो तादाद जो है वो बढ़ाई गई। और जो काफली के ज़राए हैं उनका ये कहना है कि 2-3 बार जो है पिंडाल जो बना रखा गया था मुतवक्को तादाद के पेश नज़र उसको खोलना पड़ा, क्योंकि लोग ज़्यादा आते जा रहे थे। और काफ लीग के हलकों की जानिब से तादाद 2 से 3 हज़ार बताई गई है शुरका की, जबकि जलालपुर जट्टा के कुछ सहाफ़ियों ने इसको 200 से 300 बंदा करार दे दिया है। जी नाज़रीन, अब आते हैं चौधरी हुसैन इलाही के पैगाम की जानिब। उन्होंने इस जलसे से खिताब किया, और नाज़रीन याद रहे
کہ یہ جلسہ کلا چور میں، چونکہ پہلے یہاں چودھری برادران کے دستے راست جو تھے، ان کے قریبی ساتھی چودھری وجاہت حسین کے چودھری افغن فاروق کلا چور تھے، اور چودھری علی وڑائچ بھی کسی زمانے میں ہراول دستے میں شامل رہے ہیں کاف لیگ کے، لیکن بعد میں پھر اختلافات ہوئے، چودھری علی وڑائچ کلا چور نے راہیں جدا کی اور انہوں نے ہاتھ تھام لیا چودھری عابد رضا کا، نون لیگ میں شمولیت اختیار کر لی، اور کچھ عرصہ بعد چودھری افغن فاروق نے بھی اختلافات کے باعث چودھری وجاہت حسین اور چودھری برادران کا ساتھ چھوڑ دیا، اپنی راہیں جدا کر لی اور اس حلقے سے MPA کا الیکشن لڑنے کا اعلان کر دیا۔ تو گویا جو ایک مضبوط دھڑا تھا کلا چور میں، جلال پور جٹا میں چودھری وجاہت حسین کا، چودھری حسین الہی کا، افغن فاروق اور علی وڑائچ کی صورت، وہ پہلے ہی ان سے الگ ہو چکا تھا۔ سیاست کے کھیل بھی نرالے ہیں جناب، کہ اب یہاں پر کلا چور میں جو کل کا جلسہ ہے چودھری حسین الہی کا، اس کا اہتمام، اس کی میزبانی، اس کی میزبانی کی ہے جناب شاہد نثار ہیں وڑائچ وہاں سے انہوں نے، اور مزے کی بات یہ ہے کہ وہ کسی زمانے میں ناظرین ہراول دستہ رہے ہیں نون لیگ کا، اور اب چونکہ توازن جو تھا وہ وہاں پہ خراب ہو گیا۔ یاد رہے کہ چودھری افغن فاروق اور علی وڑائچ جو ہیں، چودھری افغن فاروق کا وہاں کلا چور میں جو ایک دشمنی کا سلسلہ رہا ہے ماضی میں، رنجشوں کا، وہ مرکزی جو تھے اس کے کردار یہی تھے، نثار مینیجر کی فیملی، ان کا گھرانہ۔ تو چونکہ جب علی وڑائچ نون لیگ میں چلے گئے تو پھر ان کے لیے کوئی چارہ نہیں تھا۔ یہ بھی ہمارے پنجاب کی سیاست کا ایک کلچر ہے کہ جب آپ کا حریف جو ہے وہ اسی جماعت میں چلا جائے جس جماعت میں پہلے سے آپ ہو، تو پھر گاؤں کی حد تک دھڑے بندیاں جو ہیں وہ پھر آپ کو مجبور کرتی ہیں کہ آپ اس جماعت کو چھوڑ دیں اور کسی اور جماعت میں آپ اپنا ٹھکانہ تلاش کر لیں۔ تو ایسا ہی ہوا ہے یہاں بھی، انہوں نے کاف لیگ میں جانے میں عافیت سمجھی، اور پھر انہوں نے کل ہی شمولیت کا اعلان کیا چودھری حسین الہی کے قافلے میں، اور پھر انہوں نے ایک اکٹھ جو تھا وہ منعقد کروایا۔ چودھری حسین الہی نے یہاں اس جلسے میں، جہاں اپنی انتخابی مہم کا اس کو آغاز کا نام دے رکھا تھا، جس طرح جلسوں میں باتیں ہوتی ہیں، لیکن ناظرین ایک بات انہوں نے کہی کہ یہاں لاہور سے، کراچی سے، باہر سے لیڈران کرام کو لا کر شاید یہ تاثر دینے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ چودھری برادران کی سیاست ختم ہو جائے گی۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ آپ جلال پور جٹا میں مریم نواز کو چھوڑیں، میاں نواز شریف کو بھی لے آئیں تو گجرات چودھریوں کا ہے۔ ناصرین، ان کا کہنا تھا کہ جب میں پارلیمنٹ میں جاتا ہوں تو وہاں یہ نہیں دیکھا جاتا کہ یہ MNA صاحب جو ہیں وہ کہاں سے ہیں، وہاں جب میرے نام کے ساتھ یہ کہا جاتا ہے، پکارا جاتا ہے کہ یہ گجرات دا، تو اس بات پر مجھے فخر ہوتا ہے۔ تو جناب یہ احوال ہے کہ چودھری حسین الہی نے بھی اب باقاعدہ اپنی انتخابی مہم کا آغاز کر دیا ہے۔ سوال اٹھ رہے ہیں لوگوں کی جانب سے کہ اپنی پوزیشن وہ واضح کریں کہ پہلے وہ PDM میں جب گئے چودھری شجاعت حسین اور ان کے بیٹے، تو اس وقت یہ عمران خان کے ساتھ کھڑے نظر آئے، بعد ازاں پھر ساتھ چھوڑ دیا پرویز الہی کا اور عمران خان کا، اور یہ واپس کاف لیگ میں آ گئے، اور اب چونکہ جب PDM کے ساتھ اتحاد سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی بات چلی ہے، تو جب یہ خبریں سامنے آئیں کہ چودھری حسین الہی اور موسیٰ الہی کے حلقوں میں سیٹ ایڈجسٹمنٹ کا امکان نہیں ہے، تو اس پر چودھری حسین الہی اور چودھری وجاہت حسین کا بیان سامنے آیا تھا کہ ہمیں تو کوئی خواہش ہی نہیں ہے، اور چودھری حسین الہی کا بیان بڑا گردش میں ہے کہ میں تو پسند ہی نہیں کرتا نون لیگ کو۔ تو اب لوگوں کے ذہنوں میں یہ سوال اٹھتے ہیں کہ جب نون لیگ کو آپ پسند نہیں کرتے، آپ کی ان کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ نہیں ہو رہی، PTI کا آپ ساتھ چھوڑ چکے ہیں، تو پھر آپ کہاں کھڑے ہیں؟ لامحالہ وہ کاف لیگ میں کھڑے ہیں، اور اگر سیٹ ایڈجسٹمنٹ نہیں ہوتی کاف کی نون کے ساتھ تو پھر چودھری حسین الہی کا مقابلہ ہوگا نوابزادہ غضنفر علی گل سے۔ ناظرین، یہ ہے سیاسی صورتحال۔ گجرات میں سیاسی ماحول کو کچھ حلقوں میں گرم کر دیا گیا ہے، لیکن ابھی تک پاکستان کے عوام کو یہ یقین آ کے ہی نہیں دے رہا کہ کیا واقعی 8 فروری کو الیکشن ہو جائیں گے، جبکہ اب سپریم کورٹ کے حکم پر الیکشن کمیشن نے باقاعدہ طور پر شیڈیول بھی جاری کر دیا ہے، پھر بھی ابھی تک لوگوں کی ایک غالب اکثریت یہ ماننے پر تیار نہیں ہے کہ کیا الیکشن ہو جائے گا یا نہیں ہوگا۔ بہت شکریہ ناظرین، یہ تھا میرا آج کا خصوصی ولاگ۔ اپنا خیال رکھیے گا اور اگلی ویڈیو تک مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔